बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सलाम या हुसैन के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर सरफत अस्करी और मुहर्रम ट्रांसमिशन मेट्रो वन न्यूज़ की, जिसमें मैं और आप मौजूद रहेंगे एक साथ यकुम मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक, और मुसलसल हमारा और आपका साथ और मुहर्रमुल हराम की तमाम तर जुज़ियात के साथ हम यहाँ पर मौजूद हैं। और हम यकुम मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक मुसलसल आने वाली वाक़यात और मुसलसल आने वाली तारीख़ को हम डिस्कस भी करते रहेंगे। मुख्तलिफ़ ज़ाकिरीन और मुख्तलिफ़ नौहा ख़ान हमारे साथ मौजूद रहेंगे। आज भी हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा सायरा आबदी साहिबा और मोहतरमा अलिशबा रिजवी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। मैं पहला सवाल मोहतरमा सायरा आबदी की खिदमत में पेश करना चाहती हूँ कि हज़रत मुस्लिम की फ़जीलत के बारे में कुछ बता दीजिए। जनाब मुस्लिम जो कि जनाब अकील के फ़र्जंद हैं और मौला हुसैन के भाई हैं, जनाब अली मुर्तज़ा के भतीजे हैं। सबसे बड़ी फ़जीलत जो मुझे तारीख़ में नज़र आती है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब मुस्लिम की अभी कबल विलादत उनका नाम जो है वो मौला मुत्तकियों जनाब अकील को बताया कि तुम्हारे यहाँ एक फ़र्जंद होगा जिसका नाम तुमने मुस्लिम रखना है। और मौला कायनात से कहते हैं कि जानते हो अली, मुझे अकील से दो निस्बत की वजह से बहुत मोहब्बत है। कहा पहली निस्बत क्या है? कहा पहली निस्बत ये है कि जनाब अकील का जो इल्मी मयार है वो बहुत बेहतर है और मारिफ हैं वो आपके। इसके साथ साथ ये कि इल्मुन निसब भी रखते हैं। लेकिन दूसरी फजीलत ये है कि इनका एक फर्जंद जिसका नाम मुस्लिम बताया है वो मेरे हुसैन यानी अबा अब्दुल्ला हुसैन पे अपनी जान का नजराना दे देगा। और अगर मैं इनकी फजीलत में ये बताती चलूं कि हर नबी को परवरदिगार आलम ने किसी न किसी नाम के साथ मुंतखब किया। आदम है, जनाब इब्राहीम है, खुद जनाब इब्राहीम मतलब कुरान फरमाता है कि जनाब इब्राहीम ने दुआ मांगी कि परवरदिगार आलम मुझे मुस्लिम रखना, मुझे मुस्लिम मोहलिक रखना। हर नबी ये चाहता है कि मुझे मुस्लिम रखा जाए, लेकिन फ़कत और फ़कत नाम मुस्लिम जनाब अकील के फर्जंद को दिया गया। इसी तरीके से अगर हम देखते हैं कि कूफे में और बनी हाशिम में सब के सब मुस्लिम है, लेकिन नाम मुस्लिम जनाब मुस्लिम का ही मिलता है। फिर हम दूसरी यानी जब भी हम हजरत मुस्लिम कहेंगे तो उससे मुराद वही मुस्लिम बिन अकील होंगे। जहन में मुस्लिम का पैकर जो है जनाब अकील के फर्जंद आते हैं। फिर हम देखते हैं कि सफीर करबला जिस नाम से हम जानते हैं, खानदान बनी हाशिम में तमाम बाएतमाद हैं। जब 12,000 खुतूत जनाब हुसैन इब्न अली को मिले तो जनाब हुसैन ने उसके जवाब में फ़कत और फ़कत एक खत लिखा है और एक खत लिखने के बाद जनाब मुस्लिम के हवाले किया है। और उस खत के लिफाफे पे यानी एनवलप के ऊपर जो जुमला लिखते हैं कि देखो कूफे वालों, मैं तुम्हारे हवाले यानी तुम्हारे पास अपना जो जवाब भेज रहा हूँ वो किसके हाथ से भेज रहा हूँ? अपने अकी भाई का नाम लिया, अकी। फिर कहा मेरे अम्मू के बेटे यानी चचा के बेटे और मेरा सफ़ीर जो कि जनाब मुस्लिम है। अब सफ़ीर का मैं अगर बताती चलूँ, जो इंसान किसी को भेजता है उसे अमीन कहते हैं और सफ़ीर वो होता है जो आपके पैगाम को दूसरे तक रसाई कर सके, उसे सफ़ीर कहते हैं। हम ये देखते हैं जब हम किसी मुल्क की बात करें तो उसके एम्बेसडर की बात करते हैं तो वो मुल्क जितना बड़ा होगा उसका एम्बेसडर भी उतनी ही फजीलत रखता है। ठीक, लेकिन ये बात तो मुल्क की हो गई, बॉर्डर्स की हो गई। वो कायनात का रसूल जो रहमतुल आलमीन है, उसके नवासे, उसकी बादशाहत, सरकार हुसैन की बादशाहत पूरी कायनात पे हमें नजर आती है। तो सरकार हुसैन जिनकी बादशाहत पूरी कायनात पे नजर आती है, उनका सफीर कैसा होगा? अब वो वाहिद परवरदिगार आलम है जिसकी मिसाल कोई नहीं, ऐसे ही हुसैन इब्न अली है जिनकी मिसाल कोई नहीं। और कहा जाता है कि जनाब हुसैन के फ़कत और फ़कत एक सफ़ीर है, उनका नाम है जनाब मुस्लिम, उनकी भी मिसाल कोई नहीं मिलती। और ये कितनी अच्छी बात नज़र आती है कि हज़रत मुस्लिम बिन अकील पर इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एतमाद करते हुए नज़र आते हैं। तो ये जो एतमाद है हज़रत इमाम अली मकाम का हज़रत मुस्लिम बिन अकील के वास्ते, तो ये इस एतमाद को ज़रा बयान फरमाइए। ये एतमाद सिर्फ इस वजह से नहीं है कि जनाब मुस्लिम उनके भाई हैं या भाई की निस्बत रखते हैं। ये एतमाद इसलिए भी है कि जिस तरह अब्बास को वफादार कहा गया है, जनाब मुस्लिम भी वफा रखते हैं और साथ साथ फ़क़ी हैं। इल्म का मयार भी उनका ये है कि उनको फ़क़ी शरीयत भी कहा जाता है, यानी वो फ़िक़्ह को भी जानते थे। जब ही तो इमाम हुसैन ने उनको तन्हा भेजा। कहा जाता है कि फजर से असर तक तन्हा लड़े हैं मुस्लिम।
फजर ता असर तक तन्हा लड़े हैं मुस्लिम, इसीलिए इसी फकीह को हुसैन ने भेजा। और तन्हा हुसैन के थे ये अकेले सफीर, 72 अलग थे और तन्हा अकेले ये थे हुसैन के सफीर। यानी कि इतना मयार था इल्म का कि हुसैन इब्ने अली ने इनको तन्हा भेजा। हानी इब्ने उर्वा भी साथ हैं, खुद जो है मालिक अश्तर भी हैं, और 82 जिस तरह इमाम हुसैन ने खुतबात दी हैं, इस तरह जनाब मुस्लिम के भी 3 खुतबात तारीख में मिलते हैं, जिसको हम देखते हैं कि ये खुतबात कितने मतलब उसका मयार ऐसा है कि बता रहे हैं कि ये जनाबे जो है अबू तालिब के पोते हैं, जनाबे अकील के फर्जंद हैं, मौला मुत्तकियान के जो है भतीजे हैं। फर्जंद अकील के जो खुतबे का अगर मैं इसमें बयान करना चाहूँ कि हम देखते हैं कि 3 अलग अलग खुतबात। पहला खुतबा जब मस्जिद में नमाज पढ़ा रहे हैं उस वक्त दिया। काफी लोग तारीख कहती है 30,000, कहीं 10,000 मिलते हैं और कहीं 4,000 लोग मिलते हैं। जब उन्होंने वो खुतबा सुना, देखें सफीर बनाना आसान नहीं था, नुमाइंदा हुसैन इब्ने अली बना के भेज रहे हैं, तो उसका मयार कितना बुलंद होगा। जब खुतबा दिया तो वो लहजाए अली में दिया। एक मर्तबा लोगों को मस्जिद नबवी याद आ गई, यानी लोग पूछने पे मजबूर हो गए कि यकीनन ये हाशमी जवान है, इसके जो लहजा है वो एक असदी, हैदरी, कलंदरी लहजा है। आके जब अपने आप को मुतारिफ कराया तो कहा कि हाँ हम जो हैं अहले बैत में थे। अच्छा, इसी खत के अंदर जो रसूलुल्लाह इमाम हुसैन ने तारुफ कराया था, वहाँ ये भी लिखा था कि ये हमारे अहले बैत में बाएतमाद, सबसे बाएतमाद शख्सियत। यानी कि अगर देखें वफा की बात करते हैं, हज़रत अब्बास के पे एतमाद नहीं था, लेकिन वो सीपा सालारी में उनको जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी उन्होंने अपनी जानिब से वो रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई। लेकिन सीपा सालार के बाद तनहा जनाब सफ़ीर को भेजना ये एक बहुत बड़ा, जहां इमाम हुसैन जानते हैं, क्या इल्म नहीं था इमाम हुसैन को कि कूफे वाले दगा करेंगे। देखा जाता है 4,000 लोगों को कैद कर दिया, बाकी लोगों ने अपने आप को अर्के नदामत भी शो नहीं किया, यानी एतराफ भी नहीं कर रहे कि हमने खत भेजा। वहां जब जनाबे मुस्लिम ने इस खुतबे को बयान करे, इस अंदाज से खुतबे को बयान किया, तो कितने लोग थे जो जनाबे मुस्लिम के हाथ पे लब्बैक कहने आ गए। बाद में वो कत्ल हुए या उनको कैद कर लिया गया। फिर जब ये बात इब्ने ज़ियाद तक पहुंची तो पहले इब्ने ज़ियाद ने इस तरह का माहौल बर्पा किया कि जवाब में जनाबे मुस्लिम मौला हुसैन को ख़त लिख दें। जब जनाबे मुस्लिम ने मौला हुसैन को ख़त लिख दिया तो उसके बाद धोखे से इनको कैद कर दिया। एक जंग हुई, कोई भी हाशमी जवान के सामने नहीं आ सकता, लेकिन बड़े धोखे और चालाकी से इनको कैद किया गया। अब जब वक्त आया इब्ने ज़ियाद के सामने, हाथों में बेड़ियां हैं, गले में तोक है, लेकिन हाशमी जवान हैं, अबू तालिब के पोते हैं और रगों में जो खून है हाशमी जवान के, आंखों में आंखें डाल के जबकि कैद में है, यानी कैदी हैं। लेकिन इब्ने ज़ियाद से गुफ्तगू करते हैं। किसी ने कहा दरबार में कि अमीर को सलाम करो, बस एक सवाल करना था, अमीर को सलाम करो। जनाबे मुस्लिम ने अपने खुतबों से, अपने लफ्जों से उस दरबार में कैदी बन के इब्ने ज़ियाद को ऐसा आईना दिखाया कि इब्ने ज़ियाद को एक मर्तबा जलाल आ गया। खुतबे के अल्फाज ही बड़े खूबसूरत हैं कि पहला जुमला कहा अल्हम्दुलिल्लाह, मैं परवरदिगार आलम को शुक्र करता हूँ कि मैं हाशमी जवान हूँ, मैं हुसैन का सफ़ीर हूँ। और फिर आगे जुमला कहते हैं मैं पनाह मांगता हूँ उस उम्मत से कि जिसने अहले बैत को और कुरान को छोड़ा। देखिए वहाँ दरबार में सारे के सारे मुसलमान हैं, लेकिन फकत जनाबे मुस्लिम का ये जुमला कि जिन्होंने किताब छोड़ी, अहले बैत तो छोड़ चुके थे, लेकिन फकत किताब छोड़ी, किसी ने जवाब में ये नहीं कहा कि हमने किताब नहीं छोड़ी। क्यों कि डे फर्स्ट यानी हिजरी के पहले साल से ये 60वीं हिजरी तक सब जानते हैं स्कूल ऑफ थॉट जो है वो अहले बैत हैं। यानी आप अगर अहले बैत को छोड़ दें तो फकत किताब उठाने का कोई जो है वो फायदा नहीं होता, लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया। दूसरा जुमला कहा कि मैं और इब्ने ज़ियाद को अमीर समझूं, मेरे अमीर हुसैन इब्ने अली हैं, यानी हुसैन इब्ने अली का तारुफ कराया। और फिर कहा कि मैं पनाह मांगता हूँ तुम जैसों से कि जिसने तुराबी को तो साथ ले लिया, यानी तुराबी के तो साथ हो गए लेकिन अबू तुराब को छोड़ दिया। यानी हम देखते हैं कि वो उस आयत का मिज़दाक यानी वो सामने पेश कर रहे हैं कि देखो अल्लाह को की अताअत करो, रसूल की और उलिल अम्र की अताअत करो। इस जुमले से इस चीज़ की, इस फलसफे की जो है वो नुमाइंदगी हो जाती है। अब जब जैसे ही अबू तालिब का और जनाबे अबू तराब का नाम लिया तो उस जो दरबार है उसमें एक मर्तबा ये नारा और ये फिजाएं गूंजना शुरू हो गई कि अंता काफिर अंता खारजी। जब ये जुमला शुरू हुआ, देखें
آج بھی یہ ضرب المثال جملہ ہے کہ جب کوئی حق گویا کرتا ہے تو اس پہ اس طرح کے فتوے لگ جاتے ہیں. اب جناب مسلم نے اپنی گفتار سے بتایا کہ خارجی کون ہوتا ہے. کہا خاموش ہو جاؤ. لہجہ دیکھیں کہ ابھی ہتھکڑیاں ہاتھوں میں ہیں, گلے میں توق ہے, سید سجاد کے چچا ہیں یہ. کہتے ہیں کہ خارجی وہ نہیں ہوتا کہ جو تم لوگوں کی طرح کسی کو امیر سمجھے. خارجی وہ ہوتا ہے کہ جو علی ابن ابی طالب کی اطاعت نہ کرے, یعنی علی کی ولایت کو نہ سمجھے. جیسے ہی جملہ سننا تھا, ابن زیاد نے کہا اپنے الفاظوں کو جو ہے یعنی اپنے لہجے کو دھیما رکھو. پھر فرمایا, کہا کہ دیکھو تم لوگ قریب تر موت کے ہو. کیوں؟ کیونکہ تم لوگوں نے شیطان کی نقش پا پہ قدم کیا لیکن نظام الہی کو چھوڑ دیا. جیسے ہی یہ کہنا تھا, ابن زیاد نے جو ہے ایک مرتبہ کہا کہ اپنے لہجے کو نیچا رکھو, اب تم قیدی ہو, اب تم میرے دربار میں ہو. تو ایک مرتبہ جناب مسلم نے کہا کہ جب شیر ہوتا ہے چاہے وہ کچار میں چلے, لیکن اگر شیر پنجرے میں آ جائے تو تم جیسے یعنی بچے اس پہ دانا ڈال کے خوش ہو جاتے ہیں, تو تم خوش ہو جاؤ. بس اتنا کہنا تھا. ابن زیاد نے حکم دیا کہ جناب مسلم کو کہ یہ ان کو قتل کر دیا جائے. صحیح, یہ حضرت مسلم کی شہادت کا ایک ایسا احوال ہے. اور میں ایک بات جو کہ کہنا چاہتی ہوں سائرہ, وہ یہ کہ مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے یہ بھتیجے بھی تھے, اور حضرت عقیل کی اولاد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑی محبت تھی, اور خود مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو بڑی محبت تھی. اور مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی اگر ایک نظر کسی پہ پڑ جائے تو وہ ولی بن جاتا ہے. اور کہاں جسے مولائے کائنات اپنا داماد بنا لیں. حضرت عقیل مسلم کے فرزند, حضرت مسلم بن عقیل جو کہ حضرت عقیل کے فرزند جناب مسلم ہیں, وہ جناب مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے داماد ہیں. یقیناً یہ اتنا بڑا شرف ہے حضرت مسلم بن عقیل کے واسطے کہ ایک جانب بھتیجے بھی ہیں, دوسری جانب داماد بھی ہیں, تیسری جانب اس خاندان کے تمام تر مناقب کو سمجھتے ہوئے اتنا اعتماد امام علی مقام کا حاصل کیا کہ آپ سفیر کے مرتبے پر پہنچے اور امام حسین علیہ السلام نے اپنا سفیر بنا کر بھیجا. ناظرین, اسی کے ساتھ ہی پروگرام میں وقت ہوتا ہے ایک مختصر سے وقفے کا. حاضر ہوتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کے بعد. جی ناظرین, ایک نہایت مختصر سے وقفے کے بعد دوبارہ سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہوئے میں ہوں آپ کی میزبان ڈاکٹر ثروت عسکری. ہمارے ساتھ آج موجود ہے ذاکرہ اہل بیت محترمہ سائرہ عابدی صاحبہ, اور ان کے ساتھ موجود ہے نوحہ خان محترمہ علیشہ رضوی صاحبہ. اور یقیناً آج ہم بات کر رہے ہیں اس عظیم ترین شخصیت پر جو کہ کائنات آدم و عالم کی امام علی مقام کے خانوادے میں اپنا ایک شناخت رکھتی ہیں, اپنا ایک مقام رکھتی ہیں, اپنا ایک پہچان رکھتی ہیں, یعنی حضرت عقیل کے فرزند جناب مسلم بن عقیل, جن کے اوپر اعتماد تھا امام حسین علیہ السلام کو, اور اتنا اعتماد تھا کہ ان کو کوفے میں اپنا سفیر بنا کر بھیجا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے. محترمہ سائرہ عابدی, مجھے یہ بتائیے کہ حضرت مسلم جب کوفے میں تشریف لائے تھے تو حضرت مسلم کے 2 بچے بھی ان کے ہمراہ موجود تھے, تو کچھ حضرت مسلم کا جو شہادت کا احوال ہے اس کو بھی بیان فرما دیجئے, اور ان کے بچوں کے ساتھ جو کچھ کوفے میں ہوا اس کو بھی مختصراً بیان فرما دیجئے. جب امام ابن زیاد نے جناب مسلم کی شہادت کا یا ان کے قتل کا حکم دے دیا, تو انہوں نے کہا کہ جب میں قتل ہی ہونے والا ہوں, یعنی کہ جب مجھے میرا قتل ہی ہونا ہے, تو 3 وصیتوں کا اظہار کیا کہ میں کچھ وصیتیں کرنا چاہتا ہوں. وہ پسر سعد کو بلا کے اکیلے میں کیا, لیکن پسر سعد نے عیا بھی کر دیا. پہلی وصیت جو تھی وہ یہ تھی کہ میں جب سے یہاں کوفے میں ٹھہرا ہوں میں 700 دھرم کا مقروض ہو گیا ہوں, تو میری تلوار بیچ کے اس قرضے کو جو ہے ادا کر دیجیے گا. دوسری وصیت یہ کی گئی کہ دیکھیں میری لاش کو دفنا دیجیے گا. اور تیسری وصیت جو کی گئی وہ بہت اہم ہے, کہا کہ میں نے حسین ابن علی کو خط لکھ کر جو ہے وہ بھیج دیا ہے. دیکھیں حسین ابن علی کتنا اعتماد جناب مسلم پہ کرتے ہیں کہ ابھی کوفے والوں نے دھوکہ دے دیا, لیکن جناب مسلم کا وہ خط ملنے کے بعد حسین جانتے ہیں, لیکن پھر بھی حسین آئے. کیوں؟ کیونکہ حسین کہتے تھے کہ چاہے میں مکے سے 5 بالش دور جو ہے وہ مجھے شہادت نصیب ہو جائے لیکن مکے میں نہ ہو. تو حسین ابن علی کو تو آنا تھا, لیکن جناب مسلم نے یہ وصیت کی کہ حسین ابن علی کو کسی طرح سے اطلاع دے دی جائے کہ حسین نہ آئے. کیوں؟ کیونکہ ان کے ساتھ زہرا کی بیٹیاں ہیں, امام حسین کی بہن ہے. لیکن
مجھے تاریخ پہ کہیں یہ وصیت جناب مسلم کی نہیں ملی کہ میرے 2 فرزند ہیں کوئی ان کا خیال رکھ لے. یعنی دیکھیں کہ جناب مسلم کو حسین ابن علی اور زہرا کی بیٹیوں کی مستورات بنی ہاشم کا کتنا خیال ہے لیکن اپنی فرزند کا خیال نہیں. لیکن یہ وجہ نہیں. اچھا ایک جملہ مجھے اور تاریخ میں یاد آتا ہے اس وقت کیونکہ مستورات بنو ہاشم کا آپ نے تذکرہ کیا کہ جب طوہ کے گھر میں قیام پذیر تھے حضرت مسلم بن عقیل تو طوہ نے کہا کہ آپ میرے گھر کے اندر سے جنگ کریں اور حضرت مسلم نے فرمایا کہ ابن زیاد کی فوجیں کیونکہ لڑتے لڑتے اگر تمہارے گھر تک آ جائیں گی تو تمہارے گھر کی پامالی ہوگی اور ابن زیاد کی فوجیں گھر میں داخل ہو جائیں گی تو یہ مجھے منظور نہیں ہے. تو یہ ایک بڑا خوبصورت جملہ ہے تاریخ کا. جناب مسلم نے طوہ کے گھر میں جب گئے اور وہاں پناہ لی لیکن طوہ کا بیٹا جو تھا وہ ان کے خلاف تھا. یعنی کہ وہ اپنی والدہ سے سوال کرتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابن زیاد اور اس کی فوج بنی ہاشم کے اور خاندان رسالت کی دشمن ہے, کیوں آپ نے پناہ دی؟ لیکن طوہ جو ہے اہل بیت سے مودت رکھتی تھی, محبت رکھتی تھی, وہ اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کر دیتی خاندان رسول کے لیے تو اس کے لیے کم تھا. لیکن بیٹے کی اس مخالفت کے باوجود جو ہے اس نے جناب مسلم کو رکھا. جناب مسلم نے جب ان دونوں کا تذکرہ ہو رہا تھا یہ سب سن لیا تھا. دیکھیں اگر ہم دیکھتے ہیں قرآن کی روح سے میں سوال کروں کہ سورہ مریم میں پروردگار عالم نے حسین ابن علی کے وعدے کو جو ہے وہ لکھا ہے کہ لا یملک الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا, لیکن اس وعدے میں جو ہے خاندان رسالت کی عورتیں شامل ہو سکتی ہیں, کیوں کسی اور کی مستور کو جناب مسلم شامل کرتے؟ تو اسی لیے انہوں نے بہتر سمجھا کہ وہ وہاں سے اپنے آپ کو کوچ فرما کے ابن زیاد کی فوج سے انہوں نے جنگ لڑی لیکن دھوکے سے وہ ابن زیاد تک پہنچے. اچھا بات آپ نے کی تھی ان کے بچوں کی, تو حاکم شرعی کو یعنی قاضی شرعی کو انہوں نے اپنے بچوں کو مخفی طور پہ رکھنے کا کہا, خیال رکھنے کا کہا. لیکن جب ابن زیاد نے یہ اعلان کیا کہ جہاں بھی مسلم کے فرزند ہوں, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جناب مسلم اپنے فرزند کے ساتھ آئے ہیں جناب ابراہیم اور جناب محمد کے ساتھ, اور جن بچوں کی تاریخ میں ملتی ہے عمر کے 10 سال سے بھی کم ہے, یعنی کتنے معصوم ہیں. آپ جب قاضی شرعی کو پتہ چلا کہ ابن زیاد نے حکم دیا کہ ان بچوں کو جو ہے وہ فوراً میرے سامنے پیش کرو, تو اس نے چند پیسے دے کر بچوں سے کہا کہ بیٹا آپ لوگ یہاں سے روانہ ہو جائیں. اس نے ان کے بیٹوں نے کہ قافلے کی طرف جانے مطلب ان کو بھیجا اور کہا کہ روانہ ہو جائے اس سے پہلے کہ وہ آپ کو پکڑے یا قتل کرے, اور میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ کے اوپر آنچ آئے. یعنی کہ اس کو اپنی جان کی فکر نہیں تھی, وہ خاندان رسول سے محبت کرتا تھا لیکن بچوں کی جان بچانے کے لیے ایک مرتبہ اس نے روانہ کیا. لیکن کسی طرح وہ بچے حارث کے گھر پہنچ گئے. بہت لمبا تاریخ میں واقعہ ملتا ہے لیکن بہت مختصر میں بتاتی ہوں کہ ماں نے حارث کی جو بیوی ہے اس نے, کیونکہ ماں ہے نا وہ, تو ماں جو ہے وہ بچوں سے, ہر بچے کسی کے بھی ہوں, ایک ماں ہر بچے سے محبت کرتی ہے, اپنے بچوں کی طرح کھانا کھلایا, پانی پلایا اور بچوں کو الگ الگ حجرے میں سلا دیا. لیکن بچے رات کی تاریخی میں آپس میں کچھ گفتگو فرما رہے ہیں اور حارث غضبناک ہوا ان کو دیکھ کے, بال پکڑ کے دریا کے پاس لے کے گیا, انہیں قتل کیا اور قتل کر کے ابن زیاد کے پاس لے کے گیا کہ مجھے انعام ملے گا. اچھا ابن زیاد نے وعدہ بھی کیا تھا کہ انعام دوں گا, لیکن جیسے ہی ابن زیاد کو پتا چلا کہ حارث ملعون نے ان بچوں کا قتل کیا اور سر جو ہے وہ لے جا کے ابن زیاد کو دیا اور ان کی جو جسم ہے یعنی کتنے کم عمر بچے جو معصوم بچے کہلائیں گے ان کو دریا میں بہا دیا, تو حارث کو ایک مرتبہ حارث کے اس کارنامے کو دیکھ کے ابن زیاد نے اسے شاباشی نہیں دی یا بہت فخریہ الفاظ میں نہیں اس کو نوازا, بلکہ کہا اپنے دربار سے کہ اسے بھی اس طرح سے قتل کیا جائے. کیوں؟ کیونکہ میں نے مسلم کے بچوں کو طلب کیا تھا, ان کے قتل کا حکم نہیں دیا تھا. سبحان اللہ. بے شک یعنی کہ حارث کو اس کی مراد بھی نہیں ملی, حضرت مسلم کے بچے بھی شہید ہوئے اور حضرت مسلم بھی کوفے میں شہید ہوئے. ناظرین اس بات کا سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا, لیکن کیونکہ ہمارے ساتھ الشبہ رضوی صاحبہ موجود ہیں اور میں ان سے درخواست کروں گی کہ آپ آج کی تاریخ کے حوالے سے, کیونکہ آج مقتل کربلا میں 3 محرم آ گئی ہے, لہٰذا کوئی نوحہ ہمارے ویورز کو سنا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولا مدینے والے, مولا مدینے والے, کربل میں آ گئے ہیں, کربل بسانے والے, مولا مدینے والے,
وعدہ نبھانے والے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ رو رو کے بولی سغرا دل ڈوبتا ہے میرا، ویراں کیا مدینہ جنگل میں ہے بسیرا، مجھ کو رلا گئے کیوں خوشیاں لٹانے والے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ کربل میں آ گئے ہیں کربل بسانے والے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ سب لٹ گئی کمائی اکبر نے برچھی کھائی، اصغر نے تیر کھایا دیتی تھی ماں دہائی، تیروں کے سائے میں ہیں سجدے میں جانے والے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ کربل میں آ گئے ہیں کربل بسانے والے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ جزاک اللہ محترمہ علیش برزوی ہمارے ساتھ تشریف فرما تھیں اور مولا مدینے والے کا ذکر کر رہی تھیں، کربلا والوں کا تذکرہ کر رہی تھیں۔ میں اسی کے ساتھ ہی اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، محترمہ سائرہ عابدی صاحبہ جو کہ نہایت زحمتیں اٹھا کر تشریف لائیں، اور اس کے ساتھ محترمہ علیش برزوی صاحبہ جو کہ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں موجود رہیں۔ یقیناً آپ کی تمام تر زحمتوں کا صلہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ضرور عطا فرمائیں گی۔ اپنی میزبان ڈاکٹر ثروت عسکری کو اجازت دیجیے، مگر چلتے چلتے ایک بات کہ انگشتری ہے دین کی نگینہ حسین کا، انگشتری ہے دین کی نگینہ حسین کا، خیرات میں بھی دیکھ قرینہ حسین کا، سورج پہ سوچ چاند ستاروں پہ غور کر، تقسیم ہو رہا ہے پسینہ حسین کا۔ کل انشاءاللہ تعالی نئے مہمانوں کے ساتھ آپ کے ساتھ اس پروگرام میں موجود ہوں گے۔ آج اجازت دیجیے، خدا حافظ، فی امان اللہ۔